بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل اپڈیٹ الرٹ جی ہاں معزز اسٹوڈنٹ آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے فرسٹ ایئر پنجاب بورڈ ریزلٹ کے بارے میں فرسٹ ایئر کا ریزلٹ پنجاب بورڈ کا کب اناؤنس ہونے جا رہا ہے ایکسپیکٹڈ ڈیٹ کون سی ہے ریزلٹ آپ کس طرح چیک کر سکیں گے یہ تمام تر معلومات آج کی اس ویڈیو میں آپ حضرات کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں اس سے پہلے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ اس طرح کی مزید اپڈیٹس آپ تک بآسانی پہنچتی رہے اس ویڈیو کے ڈسکرپشن کے اندر آپ کو لنک پرووائڈ کر دیا گیا اس پر کلک کر کے آپ نے اس پوسٹ پر آ جانا ہے اور اس پوسٹ کے اندر آپ کو تمام تر معلومات مل جاتی ہے فرسٹ ایئر پنجاب بورڈ کا ریزلٹ کب اناؤنس ہوگا رول نمبر کے تھرو نیم کے تھرو اور گیزٹ کے تھرو آپ اپنا ریزلٹ جو ہے کس طرح چیک کر سکیں گے یہ تمام تر معلومات اس میں آپ چیک کر سکتے ہیں یہ دیکھیے یہ پوسٹ اوپن ہو چکی ہے یا پھر ہماری آفیشیل ویب سائٹ eduhelp.pk کو وزٹ کریں اس طرح آپ نے نیچے آ جانا ہے یہاں پر آپ چیک کر سکتے ہیں 11 کلاس فرسٹ ایئر ریزلٹ 2024 آل 22 پنجاب بورڈ ول بی اناؤنسڈ آن اکتوبر 1 2024 ایٹ 10 AM 2024 ریزلٹ جو ہے 1 اکتوبر 2024 کو اناؤنس ہوگا ریزلٹ آپ یہاں سے آسانی کے ساتھ چیک کر سکیں گے کس طرح آپ نے چیک کرنا ہے مزید آپ نے نیچے آنا ہے اسکرول ڈاؤن کرتے ہوئے یہاں پر آپ چیک کر سکتے ہیں آپ کو ایک ٹیبل شو ہو رہی ہوگی اس کی مکمل معلومات بھی آپ کو یہاں پر شیئر کی جا رہی ہے اس طرح بالکل اینڈ میں آپ نے آ جانا ہے فرسٹ ایئر ریزلٹ 2024 آل پنجاب بورڈ اور اس کے سامنے چیک ریزلٹ آن لائن ہیئر کا آپشن آپ کو مل جاتا ہے جب یہ ریزلٹ اناؤنس ہوگا اس وقت اس کو اپڈیٹ کر دیا جائے گا تو یہاں سے آپ نے کلک کر کے ریزلٹ اپنا چیک کر لینا ہے اسی طرح پنجاب کے تمام بورڈز کا ریزلٹ فرسٹ ایئر کا آپ یہاں سے بھی چیک کر سکتے ہیں نیچے آتے ہیں 11th کلاس ریزلٹ 2024 پنجاب بورڈ اور نیچے آپ دیکھ سکتے ہیں فیصل آباد بورڈ گجرانوالا بورڈ راولپنڈی بورڈ یہ تمام تر بورڈ آپ کو یہاں پر شو ہو رہی ہوں گی اور اس کے سامنے چیک ریزلٹ آن لائن کا آپشن بھی آپ کو مل جاتا ہے اس کو اپڈیٹ کر دیا جائے گا جیسے ریزلٹ اناؤنس ہوگا تو یہاں سے پنجاب کے تمام بورڈ کے فرسٹ ایئر کا ریزلٹ جو ہے آپ یہاں سے آسانی کے ساتھ چیک کر سکیں گے